بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين كريستال كوليكشن آر بي یہ بہت خوبصورت ڈیزائن اور یہ دو دن پہلے بھی بنا تھا ابھی پھر ریپیٹ ہو رہا ہے اس کا ایک کلر گرین کل ریپیٹ کیا تھا آج اس کے باقی کے دو کلر ریپیٹ ہوئے ہیں بلو اور براؤن یہ جب میں نے پہلی ویڈیو ڈالی تھی اسی وقت میں نے کہا تھا یہ بہت خوبصورت بہت پیارا ڈیزائن ہے اور فوراً ریپیٹ کر رہے ہیں ہم اس کو دوسرے دن ہی کل اس کا گرین کلر ریپیٹ ہوا ہے آج اس کا بلو کلر ریپیٹ ہو رہا ہے اور براؤن بھی ریپیٹ ہو رہا ہے بہت خوبصورت ٹیولپس کے اندر یہ ڈیزائن ہے اچھا یہ کلر اس وقت سی گرین سا نظر آ رہا ہے یہ بلو ہے قریب سے دکھاؤں تو ٹھیک ہے اور یہ اس کے جب پہلی مرتبہ یہ ویڈیو بنائی تھی میں نے اس کی ڈیزائن کی دو تین دن چار دن پہلے تو اس میں نے نائٹ ویژن بھی دیا تھا ابھی تو خیر دن کا وقت ہے روم میں روشنی ہوتی ہے تھوڑی سی تو نائٹ ویژن ابھی نہیں بنا سکوں گا میں لیکن اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے تو میں نے لائٹس بلب بند کر کے جو نائٹ لیمپس ہوتی ہیں اس کی روشنی میں آپ کو بتایا کہ یہ رات کو یہ لک کیسا دیتا ہے اگر لائٹس آف ہو تو وہ ویڈیو اگر دیکھ لیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا یہ بہت خوبصورت ٹیولپ ڈیزائن ہے